अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान तारिक चौधरी और हाज़िर हूँ आज टेलीविज़न का पॉपुलर शो फैसला आपका के साथ। आज का शो हमने आज की सियासी डेवलपमेंट्स के पेश नज़र तरतीब दिया है। आज भी इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद से बाहर सियासी गहमा गहमी से भरपूर दिन था। कल भी इतवार को आपने देखा कि दो बड़ी अपोजिशन जमातों के कायदीन जो हैं उनकी लाहौर में मुलाकात हुई और उन मुलाकातों में भी बहुत से अहम फैसले हुए। आज कौमी असम्बली का बजट सेशन जारी था। इसके अलावा हुक्मरान और अपोजिशन जमातों की पार्लिमानी पार्टियों के अहम इजलास थे। फिर अब से थोड़ी देर पहले पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो JUI के सरबराह फजलुर रहमान साहब से मिले और अब से थोड़ी देर बाद तो की जा रही है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन शहबाज शरीफ जो हैं वो भी मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात के लिए पहुँचेंगे। इन सब मामलात पर गुफ्तगू के लिए आज मेरे पास पैनल मौजूद है। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं मेरे मेहमान अली अवान, रुकन कौमी असम्बली हैं इस्लामाबाद से और आप मामले खसूसी हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के। इसके अलावा हमें ज्वाइन करना है थोड़ी ताख़ीर से नाज बलोच साहबा, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और उसके अलावा डॉक्टर अबादुल्लाह का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, आप भी रुकन कौमी असम्बली हैं। अली अवान साहब, आपसे शुरू करते हैं। आप जब आए तो आपका गला बैठा हुआ था बहुत ज़्यादा एहतजाज की वजह से। पाकिस्तान में हम बड़ी अजीबोगरीब चीज़ें देख रहे हैं। ये हमने पहली दफ़ा देखा है कि हुकूमत जो है अपोजिशन के खिलाफ एहतजाज कर रही है। आज बहुत से वज़रा के वीडियो क्लिप्स मौजूद हैं इस इजलास से पहले कि आज हम अपोजिशन को नहीं बोलने देंगे, आज हम उसको बात नहीं करने देंगे और देखेंगे कैसे बोलते हैं। ये फिनोमेना क्या है, ये रवैया क्या है? हुकूमतें तो ऐसा नहीं किया करती, ऐसा तो अपोजिशन किया करती है। सर, और बात तो बिल्कुल ठीक है और ट्रेडिशंस के ऊपर जो ट्रेडिशंस अपने हक में हो तो उसको अपनी हक में कर लिया जाता है और जो ट्रेडिशंस आपके खिलाफ हो तो खिलाफ। जैसे आपने कहा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किए, हमसे डिमांड किया गया कि आपने लीडर ऑफ अपोजिशन लगाना है। हमने कहा ओके जी, आपका लीडर ऑफ अपोजिशन लगा दे जी। COD के हम मेंबर नहीं थे, पर जब सिंध में हम पहुंचे तो हम तो COD तो हमने नून लीग के साथ किया था, हम आपको अपोजिशन लीडर क्यों लगा दें? उधर ट्रेडिशन खत्म हो जाती हैं। उसके बाद कहा जाता है कि हमें बोलने का मौका दिया जाए। इवन पार्लिमानी पार्टी के जो हेड्स होते हैं वो स्पीकर का इस्तेकाक होता है, अपोजिशन लीडर किसी वक्त भी खड़े होकर बात की जाए। पर आपने देखा होगा जब भी बिलावल भुट्टो साहब खड़े हुए उनको टाइम मिला है, जब भी शहबाज शरीफ साहब खड़े हुए उनको टाइम मिला है, जरदारी साहब को मिला है टाइम। 9 महीने क्या होता रहा है, बाहर आते हैं और कहते हैं महंगाई हुई है, बाहर आते हैं और कहते हैं गैस की प्राइसेस बढ़ गई हैं, क्या बाहर आके कहते हैं बिजली की प्राइसेस बढ़ गई हैं, और अंदर देखें चौधरी साहब कि अंदर बात मनी बिल पेश करते हैं असद उमर साहब। पहला अपोजिशन लीडर का राइट होता है उस पर बोलने का, वो उठते हैं और नैब के खिलाफ तकरीर करते हैं। उसके बाद आसिफ जरदारी साहब की बारी आती है, वो खड़े होते हैं GIT के बारे में बात करते हैं और इंस्टीट्यूशंस का मजाक उड़ाते हैं वहाँ खड़े होके। तो ये लोगों का अवाम का मसला नहीं है। सर कह चुके हैं कि उसकी जो 7% रेट है उसकी जो परफॉर्मेंस का, तो ये तो पार्लियामेंट जो है उसमें JIT पे भी इतराज हो सकता है, उसमें नैब के खिलाफ क्रिटिसाइज किया जा सकता है। क्रिटिसाइज अगर नहीं होता पार्लियामेंट में तो फिर पार्लियामेंट किस चीज की? बिल्कुल करें सर, जो बजट सेशन है वो बजट से रिलेटेड है ना, आपने बजट पे बात करनी है, आपने कटौती की तहरीकें देनी है, मनी बिल पेश कर रहे हैं, स्पेशल सेशन कॉल हुआ है, तो आपने बात करनी है कि हुकूमत बड़ी ज्यादती कर रही है, इनके इक़्तिदाम से महंगाई बढ़ेगी, पर आप उठ के बात करते हैं। चले हम कहते हैं वो भी ठीक है, आपका राइट है जी, ट्रेडिशंस हैं, बिल्कुल ठीक है, आप बात करें। वो अपनी तकरीर करते हैं घंटा घंटे की, अपने वो पुराने कसीदे सुनाते हैं, क्योंकि अखबारों में 40 अरब रुपए के इश्तिहार अपनी तस्वीरों के साथ दे नहीं सकते, तो उनको वो असेंबली का फोरम मिला है जहाँ वो 1-1 घंटा तकरीर फरमाते हैं। उसके बाद जरदारी, उसके बाद बिलावल भुट्टो तकरीर फरमाते हैं, और जब हमें रिप्लाई का देखें, अपोजिशन ने काम करना है, सवाल करना है और उसका हमने जवाब देना है। ठीक है, हुकूमत का काम है जवाब देना, हम तैयार हैं जवाब देने के लिए, पर वो उठ के बाहर चले जाते हैं, वॉकआउट कर जाते हैं। 9 महीने हमने ये कोशिश की कि किसी न किसी तरह इजलास को चलाया जाए। देखिए, डेमोक्रेसी में जितना रोल गवर्नमेंट का है उतना अपोजिशन का भी है, वो भी लोगों को वोट लेके आए हुए, वो भी लोगों से क्या है अपने वादे वहीद करके आए हुए। कहना है कि आप उनको एंगेज नहीं करते, उनसे बात नहीं करते, आप उनके खिलाफ जाहिरियत करते हैं, उनको जेलों में डालते हैं। आपने आज तक मुज़ाकरात की संजीदा कोशिश बड़ी जबरदस्त बात है। मैं तो आज के नून लीग वाले भाई साहब आएंगे, मैं तो समझता था कि आजकल वो आएंगे और TV शो में अपनी छाती फुला के बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा, हमारे चौधरी निसार ने जो आपके खिलाफ केस बनाया था, आज वो उन्होंने बिल्कुल सच्चा केस बनाया था और जरदारी साहब उसके अंदर है,
اور جب وہ پیپلز پارٹی چھاتی پھلا کے کہے گی دیکھیں جو ہم نے آپ کے خلاف یہ پیپر مل بنایا تھا, رمضان شوگر مل بنایا تھا, اور جتنے ہم نے کیسز بنائے تھے, آپ کے جو ملک سے ایئرپورٹ سے $50 لاکھ لے کے ادھر کی جو آپ کو یاد ہے وہ کیس, وہ باہر جاتے تھے, ہم نے اس کو پکڑا ہے. پر آج کل تو بالکل عجیب سا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے تو اب ماشاءاللہ وہ جو ہم نے الزام لگائے تھے ہم نے غلط کیے تھے. اگر ہم نے ایک کو ناصور کہا تھا تو اس نے غلط کیا تھا, کس نے علی بابا کہا تھا تو غلط کہا تھا, کس نے کہا تھا کہ ہم آپ کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے تو غلط کہا تھا. تو آپ نے بتانا کیا, دیکھیں پھر ہم کہتے ہیں بزنس کی طرف آ جاتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کا بل ہم نے پیش کیا 2010, اس کو ہم نے امینڈمنٹ پرپوز کی کہ 609 ججز ہونے چاہیے. آپ نے دیکھا جب 609 کی بل پیش ہوا تو اس کے اوپر اپوزیشن نے بائیکاٹ کر دیا. آپ بات کریں, آپ کہیں ہاں ٹھیک ہے یہ غلط ہے, اور جب بائیکاٹ کر کے کورم کی نشاندہی کی, کورم پورا تھا, جو کورم پورا تھا وہ واپس آ گئے. مطلب ان کا دل ہی نہیں ہے اسمبلی چلانے کا, ان کا دل ہی نہیں ہے. اسمبلی تو خیر حکومت نے چلانی ہوتی ہے, آپ کا کام ہے. دیکھیں لیجسلیشن آپ لے کے آتے ہیں, اگر لیجسلیشن آپ نہ پاس کر سکے تو عوام تو آپ سے پوچھیں گے, اگر آپ بجٹ پاس نہ کر سکے تو عوام تو آپ سے پوچھیں گے. سر انشاءاللہ تعالیٰ سر لیجسلیشن بھی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ, جو پرانے سارے ہمارا کانسٹیٹیوشن موجود ہے اس کے اندر رہتے ہوئے اقدام بھی ہوں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ بجٹ بھی پاس ہوگا. اچھا آپ یہ بتائیے کہ بجٹ پاس کرنے کی اسٹریٹجی کیا ہے, چونکہ سن ہی رہے ہیں, ویسے تو ہم اپوزیشن کے لوگوں سے بھی بات کریں گے. آج اپوزیشن کے ارکان نے کہا ہے کہ بہت سے ارکان پارلیمنٹ کو اس لیے پارلیمنٹ سے باہر رکھا جا رہا ہے تاکہ اپوزیشن کی تعداد کم سے کم ہو اور آپ آسانی سے بجٹ پاس کریں. اسی بار ایک جمشید دستی سے بھی پوچھ لینا تھا, اس بیچارے کی پروڈکشن آرڈر نہیں جاری ہوئے تھے, اور وہ ایک سیاسی پولیٹیکل کیسز, پولیٹیکل دیکھیں یہ پولیٹیکل نہیں ہے. اور میں آپ چودھری صاحب آپ کور کرتے رہے, بندہ ریمانڈ کے اندر ہو, اور آپ دیکھیں کہ سندھ اسمبلی میں اسپیکر چیمبر کو سب جیل قرار دے دیا گیا. اب طریقہ کار دیکھیں اس ملک کے امیروں کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے. سے بات کر لیں, ہمارے نمائندے راؤ خلیل صاحب موجود ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ پر, جہاں اپوزیشن کی ایک اہم ملاقات ہو گئی ہے, اور ایک اہم ملاقات جو تھوڑی دیر بعد شروع ہونی ہے. راؤ خلیل صاحب آپ موجود ہیں وہاں پر؟ جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں مولانا فضل الرحمان کے گھر اسلام آباد وفاقی دارالحکومت میں. اس سے پہلے جو پیپلز پارٹی کا ایک وفد چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت انہوں نے عام ملاقات کی ہے مولانا فضل الرحمان سے, اور تقریباً یہ ملاقات 1 گھنٹہ تک جاری رہی ہے, جس میں عام امور پہ بات چیت کی گئی, حکومت کے حوالے سے ملک کی. اچھا راؤ خلیل یہ بتائیے گا, یہ تو آپ ڈیٹیل بتا رہے ہیں نا کہ 1 گھنٹہ ملاقات ہوئی, فیصلہ کیا ہوا؟ لوگ سننا یہ چاہ رہے تھے, پوچھنا یہ چاہ رہے تھے کہ کیا وہ جو مشہور زمانہ آل پارٹیز کانفرنس ہونی تھی اس کی کوئی تاریخ طے ہوئی ہے, اس کا کوئی فارمیٹ طے ہوا ہے؟ بالکل جی, تو ایسا بالکل جون کے جو آخری ہفتہ ہے اس میں اے پی سی بلانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے, جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو باقاعدہ طور پر دعوت دی جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں یہ بھی فیصلہ ہوا ہے کہ تمام سیاسی پارٹیاں جو اے پی سی کا فیصلہ ہوگا اس کو تسلیم کریں گی. لیکن آج ایک تضاد جو ہے وہ دونوں پارٹیوں کے مابین ایک سامنے آیا ہے. مولانا فضل الرحمان یہ چاہتے ہیں کہ جو ہے پارلیمنٹ جو اپنی مدت جو ہے وہ پوری نہ کرے بلکہ ایک نیا الیکشن ہو, جبکہ بلاول بھٹو زرداری یہ کہتے ہیں کہ ان ہاؤس تبدیلی ہونی چاہیے اور پارلیمان جو ہے اپنی مدت پوری کرے. اس پہ تھوڑا سا تضاد ہے. جب یہ سوال کیا گیا مولانا فضل الرحمان صاحب سے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ تضاد بھی دور ہو جائے گا جب اے پی سی ہوگی. یہ بتائیے گا کہ آل پارٹیز کانفرنس جو ہے وہ کون بلائے گا, اس کا میزبان کون ہوگا, اور اس میں کن کن جماعتوں کو دعوت دی جا رہی ہے؟ دیکھیں اس کا جو میزبان ہوگا وہ مولانا فضل الرحمان خود ہوں گے. وہ خود اے پی سی جو ہے بلانے کے لیے تمام تر جو تیاریاں ہیں وہ شروع کر رہے ہیں باقاعدہ طور پر, کیونکہ جون کے آخری ہفتے میں جو ہے یہ اے پی سی اسلام آباد میں جو ہے وہ بلائی جا رہی ہے, جس میں تمام جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کو دعوت دی جائے گی, اور جو جماعتیں آئیں گی وہ موسٹ ویلکم, جو نہیں بھی آنا چاہتی ان کو بھی دعوت دی جائے گی باقاعدہ طور پر, تاکہ وہ جو ہے یہ ایک جو حق ہے ان کو دعوت دینے کا وہ دیا جائے. تو اس حوالے سے جب ان سے یہ بات کی کہ دیگر جو فاٹا کے جو ممبران قومی اسمبلی ہیں اس حوالے سے کیا حکمت عملی طے کی جائے گی, کیا ان کو بھی بلایا جائے گا, تو اس پہ جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ سب جماعتیں جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہوں گی. اور دوسری جانب آج جو بلاول بھٹو زرداری تھی انہوں نے بھی ایک عام بات بتائیے گا راؤ خلیل کہ اب دوسری ملاقات جو ہے شہباز شریف صاحب نے تھوڑی دیر میں پہنچنا ہے, اس کی کیا توقعات ہیں, کب تک پہنچیں گے, اور یہ اس ملاقات کا کیا ایجنڈا ہے؟ جی چودھری صاحب, یہ میاں شہباز شریف جو کہ صدر ہیں مسلم لیگ نواز کے, وہ ایک وفد کے ہمراہ اس وقت پہنچ چکے ہیں مولانا فضل الرحمان کے گھر, اور جس میں شیخ خاقان عباسی ہیں, خواجہ آصف صاحب ہیں,
और मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साबिक डिप्टी स्पीकर वो उनके साथ हैं, और इसके साथ साथ मरियम औरंगजेब भी उनके हमरा हैं। उनकी मुलाकात भी बाज़ाब्ता तौर पे शुरू हो चुकी है और तकरीबन ये मुलाकात भी 1 घंटा रहेगी और इसमें भी आम अमूर पे तबादला ख्याल किया जाएगा। खास तौर पे बजट के जो मामलात हैं उसकी मंजूरी का अमल, उसकी मंजूरी का मरहला कैसे होगा, क्या अपोजिशन जमातें जो हैं इस बजट को पास होने देंगी या रुकावट बनेंगी, तमाम चीजें जो हैं ये बहुत शुक्रिया राव खलील आपका कि आपने हमें अपडेट किया था सूरत से। अली वान साहब, तारीख तो तय नहीं हुई लेकिन ये तय हो गया कि जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस है वो इस जून के आखिरी हफ्ते में हो जाएगी और उसमें हुकूमत के खिलाफ लाहेमल जो है वो तैयार किया जाएगा। किस हद तक जो है आप समझते हैं कि ये अगर APC हुई तो आपकी हुकूमत के लिए थ्रेट साबित होगी सियासी तौर पर? देखिए ये उल्टा एक्सपोज होंगे ये लोग, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप किस बेस पे देखें। हमने तहरीक शुरू की, खान साहब असेंबली में गए और उन्होंने कहा कि इस इलेक्शन में धांधली हुई है और जो इलेक्शन में धांधली हुई है तो आप 4 हल्के खोलें। तो आपको याद होगा चौधरी निसार साहब उठे और खान साहब ने साथ ये भी कहा कि मैं नए इलेक्शंस नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि इनकी सारा प्रोब हो और जो इसमें से गलतियां हुई हैं इस इलेक्शंस में उसके ऊपर एक कमीशन बैठे और उस पार्लिमानी कमेटी बैठे और उसके ऊपर जो भी उसकी दुरुस्तगी हो सकती है वो हो। मैं नया इलेक्शन नहीं चाहता हूँ। तो चौधरी निसार साहब उठे और उन्होंने कहा कि आज मुझे वाकई एक ऐसा इमरान खान में एक सच्चा पाकिस्तानी नजर आ रहा है, ठीक है। और उसके बाद वो अपनी बात से मुकर गए। फिर हमने असेंबली में आवाज उठाई, उसके बाद हमने पूरे पाकिस्तान के अंदर जलसे किए, उसके बाद पूरे पाकिस्तान में हमने धरने दिए, उसके बाद इन द एंड हमने लॉकडाउन किए, उसके बाद हमने 126 दिन का धरना दिया। तो आप मुझे बात बताएं, ये कंटिन्यूस है और क्या अपने लिए नहीं, अपने लिए नहीं। इन इंतखाबात देखिए जब भी इलेक्शन होता है तो आप आवाज उठती है। पिछली दफा 23 पार्टीज कह रही थी कि इलेक्शन में धांधली हुई है। पीपल्स पार्टी ये कह रही थी जरदारी RO का इलेक्शन है, हम तो नहीं कह रहे थे, सारे कह रहे थे। तो हमने कहा आए मिलकर ठीक करें और जब इलेक्शन हो तो बात एक हो कि इलेक्शन ठीक हो, हम मैंडेट को मानते हैं, बट हमारी बात नहीं मानी गई, उसके लिए हमने तहरीक चलाई। आप मुझे बात बताएं तहरीक क्या चलेगी, किस चीज के ऊपर चलेगी? आप अगर महंगाई पे चलेगी, महंगाई अभी बता देता हूं, गैस पे चलेगी, चौधरी साहब कहाँ से चला सकते हैं? 1 महीने में 9 महीने में 17 रुपए पेट्रोल की कीमत में। मैं कह रहा हूँ सर पीपल्स पार्टी के दौर में अगर याद हो तो 118 रुपए भी पेट्रोल नहीं रखना चाहिए। देखिए फर्क आप क्यों फर्क मांगेंगे तो फर्क डालेंगे। बिल्कुल इस चीज पे हम एग्री करते हैं और आपको बताएंगे। ज्वाइन कर लिया है डॉक्टर बादल साहब, ताल्लुक आपका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, इनसे भी बात करते हैं। डॉक्टर साहब चूंकि आप थोड़ा ताखीर से आए, हमने इनसे पूछा कि APC होने वाली है, तय हो गया, आपके लिए कोई सियासी थ्रेट है? वो तो कहते हैं कोई थ्रेट नहीं है, आए अपोजिशन वो तो उल्टा एक्सपोज होगी। तो आपके पास अब APC में क्या है बेचने के लिए, किस मौजू पर APC करना चाह रहे हैं? क्या सिर्फ इस बात पर कि प्रोडक्शन आर्डर जारी नहीं हुए? अगर प्रोडक्शन आर्डर जारी नहीं हुए तो ये तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। बहुत सी कई ऐसे वाक़यात में उन्होंने मिसाल दी जमशेद दस्ती साहब की कि उनके प्रोडक्शन आर्डर भी जारी नहीं हुए थे। तो ये अनोखा वाक़या क्या है इसमें? और वो पॉलिटिकल रही। सबसे पहले माजरत हुआ, मैं थोड़ा लेट हुआ, अली भाई ने जो भी कहा है मैंने नहीं सुना, लेकिन आप वाली बात गया, आपने भी अजीब बात की कि APC किस चीज़ पर हो रही है। तो 70 साल में इतनी महंगाई मेरे ख्याल में इस मुल्क में नहीं हुई। डॉलर 70 साल में पहुंचा 105 पर, अभी 157 है। कल क्या होता है हमने नहीं देखा। और ये खान साहब फरमा रहे थे स्कोर एक रफ्तार से बढ़ रहा है। नहीं, हाँ, खान साहब भी फरमा रहे थे कि 1 रुपये जब डॉलर महंगा होता है 100 अरब का कर्जा चढ़ जाता है। सही। अब भी 157 है तो उस पर वो खामोश है। खान साहब भी फरमा रहे थे कि अगर मैं कर्जा लेने बाहर गया, IMF के पास गया तो मैं खुदकशी बेहतर समझूंगा। अभी आपका जो बजट है, आपका जो बजट है उनको वो तो आपका जो बजट है वो IMF ने बनाया। IMF के लोग एम्प्लॉय इधर बिठाए गए, फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। गवर्नर स्टेट बैंक कौन है? ये आपका जो जरदारी चोर था, नवाज शरीफ साहब चोर थे। ये अभी आपके वजीर खजाना कौन है? ये जरदारी साहब के साथ थे, उस वक्त चोर थे, अभी चोर नहीं है। तो इन कैबिनेट में APC होगी तो महंगाई पर होगी, जो आवाम का ये कितने ये बम गिरा है महंगाई के। ये गैस की कीमत देखो, पेट्रोल की कीमत देखो, डॉलर देखो, मार्केट में जाओ। कल 1 साल पहले पूछ ले दाल की क्या कीमत थी। चूंकि अभी आप थोड़ा ताखीर से हमने शुरू की थी बात इनसे कि आज उनका गला बैठा हुआ है, ये बड़ा हंगामा हुआ, बड़ा एहतजाज हुआ। मैंने इनसे पूछा कि क्यों
हुकूमत एहतजाज नहीं करती, हुकूमत हंगामा नहीं करती, वो तो बल्कि मैनेज करती है। अब आपसे पूछना है कि आपका जो आज का एहतजाज था, आज फिर इजलास नहीं चल सका, 1.5 करोड़ रुपया खर्च होता है तकरीबन हर रोज इजलास पे, इजलास जो है वो फिर एक दफा नजर हो गया हंगामा कराई की और घर चले गए सारे। आपका एहतजाज किस बात पर था आज के ये भी ज़बरदस्त बात आपने इनसे पूछी है, इसने जवाब भी दिया। हमारा एहतजाज नहीं था, शाहबाज साहब तकरीर कर रहे थे, वो स्पीकर ने एडजर्न कर दिया। फर्स्ट टाइम आप देख रहे हो कि गवर्नमेंट एहतजाज कर रहे हैं, गवर्नमेंट, ये अपोजिशन का काम है, गवर्नमेंट लगी है कि बजट पास ना हो, बजट स्पीचेस ना हो, बजट पर डिबेट ना हो। जो IMF का तैयार करदा बजट है, जो हम पोस्टमार्टम करने वाले हैं, तो गवर्नमेंट नहीं चाहती कि इस पर कोई बात करें। ये फर्स्ट टाइम इस तरह गवर्नमेंट का काम है कि अपोजिशन को मनाए, गवर्नमेंट मैनेज करे, मैनेज करे। यस, सही। मैं अभी भी कहता हूँ कि खान साहब को चाहिए कि कंटेनर से नीचे आए। अभी वो प्राइम मिनिस्टर है, पूरे पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर है, पूरे पाकिस्तान का सोच ले, सिर्फ PTI का ना सोचे। जो वॉशिंग मशीन इनके पास है, इनके 80% वो ज़रा वही है जो हमारे साथ थे या भी उस पार्टी के साथ थे। तो इसके वॉशिंग मशीन में से होते हुए वो पाक है, वो ठीक है, वो चोर नहीं है। इस तरफ जो बैठे हैं सारे चोर है, डाकू और इंटरेस्टिंग बात ये खत्म करे, ये आवाम की। PTI के पास जो लोग हैं वो माजी में आपके साथ थे, ये बड़ा अहम मामला। और सबसे इससे ज़्यादा अहम मामला ये है, जानना मैं ये चाहता हूँ और हमारे नाज़रीन ये जानना चाहते हैं कि एहतजाज और हंगामा और शोर होगा हुकूमत की जानिब से और अपोजिशन की जानिब से, नुक्ता क्या है, मुद्दा क्या है और मुतालबा क्या है। ये मुतालबा अगर हमें पता चल जाए, आवाम को पता चल जाए कि अपोजिशन किस बात पे हंगामा कर रही है, एहतजाज कर रही है और हुकूमत ने क्यों शोर किया, तो फिर शायद बात आगे बढ़े। ब्रेक के बाद अपने दोनों मेहमानों से पूछेंगे कि आगे जो है इस असम्बली को, इस बजट सेशन को कैसे लेके जाना है। वेलकम बैक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकने कौमी असम्बली नाज बलोच साहबा तशरीफ़ नहीं लाई, वक्त देख के तशरीफ़ नहीं ला सकते तो अवामी मसाइल के लिए कितनी संजीदगी दिखाएंगे, ये बहरहाल एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन हमारा शो तो जारी है। अली अवान साहब, आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो तकरीबन सारा दिन पार्लियामेंट हाउस में मौजूद रहे। ये बड़ी लोगों ने ज़ियारत किया, जो उनकी बड़ी दीद की, चूँकि उन्होंने जब शुरू हुआ था ये कौमी असम्बली तो कहा था कि मैं हर बुध को आया करूँगा और हर बुध को आके सवालों का जवाब दूंगा। वो मरहला तो अभी तक नहीं आ सका, तो आज अचानक मेहरबानी फरमाई उन्होंने। क्या इसके पीछे क्या कहते हैं? इतनी नहीं, पिछली दफा भी खान साहब आए थे, चले पार्लियामानी कमेटी को भी उन्होंने उसका इजलास बुलाया था, पार्लियामानी पार्टी का इजलास, पार्लियामानी पार्टी का। और चाहते हैं जब वो आए तो लोग खामोश रहे, बोले ना, कोई बात ना करे यार, बिल्कुल सुमन बुकमन हो जाए। आपने सवाल किया हुआ तरीके इंसाफ से, वजीर आजम से आपने कह रहे इतने सवाल करते हैं, उनसे जवाब तो ले लें। अगर जवाब नहीं लेना फिर शोर करना है, फिर आप हमसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं? फिर हम जवाब देंगे, फिर हम दे रहे हैं जवाब। अगर आप जवाब ही नहीं लेना चाहते और सिर्फ ये चाहते हैं कि हम सिर्फ खान साहब को देखते रहें तो हमको टीवी पे दिखा देंगे, और ज्यादा मसला है और चाहते हैं जवाब तो खान साहब आके दे देंगे। हमें इस चीज में हमारे दिल में कुछ, उन्होंने कहा कि जब मैं जाता हूं तो अपोजिशन शोर करती है, शोर करती होती है। ये कौन सी ऐसी अनोखी मेरी बात फिर याद देखें, आप एक तरफ कर रहे हैं रवायात कुछ होती हैं कि नहीं होती। अगर आप अपनी तरफ की रवायात मान लें और दूसरी तरफ की रवायात नहीं माननी, जैसे मैंने आपको कहा कि पीपल्स पार्टी कहती है इधर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन होना चाहिए, जो अपोजिशन पार्टी का, और चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी होना चाहिए लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को, तो उसी तरह पर सिंध में क्यों नहीं होना चाहिए? इसी तरह अगर आप सवाल कर रहे हैं और आप चाहते हैं और आपके पास इतना जबरदस्त मवाद मौजूद है जिसमें आप हुकूमत को एक्सपोज कर सकते हैं, तो जवाब ले लें। अगर आप जवाब नहीं लेंगे और उधर आप आके प्रॉपर एक रन करेंगे, उधर आके आप आके लड़ाई करने की कोशिश करेंगे, तो फिर ये वन साइडेड नहीं होगा। 9 महीने हमने ये बर्दाश्त कर लिया और ये आइंदा इस तरह नहीं चलेगा। अगर आप आए बैठे, हमने एथिक्स कमेटी बनाई, हमने स्पीकर साहब के नीचे एक इखलाक की से रिलेटेड मुझे एथिक्स कमेटी वो बैठी, उसके अंदर फैसले कुछ होते हैं, अपनी तकरीरें करते हैं जो अवाम से रिलेटेड ही नहीं होती, अब्बू पूछा मुहिम शुरू कर देते हैं। असल में अपोजिशन का ये कहना है कि उधर इजलास होता है, सुबह पता चलता है कि 3-4 बंदे जो हैं शाम तक पकड़े गए और पता नहीं पता किससे तो ये तो अपने अंदर पूछे ना, तो केसेस एक दूसरे से पूछे, एक दूसरे से पूछ नहीं करें कि आपने हमारे खिलाफ कैसे केसेस किए थे, सख्त किए थे कि आपने नरम किए थे। जिस तरह आपका कोटकना वाला केस था उसमें फोटोकॉपी दे दी गई थी, जिस तरह डील करके पूरी फैमिली जद्दा चली गई थी, जिस तरह कहा गया था कि हमने कोई मुआहदा नहीं किया, फिर कहा गया 5 साल किया, मैट्रिक 10 साल का किया। डॉक्टर साहब से पूछते हैं, डॉक्टर साहब बात ये है, कल ये तो अभी मैंने महंगाई की बात की, जरा देखें इनके, अच्छा इनसे पूछे ना, इनको अंदर से भी पता है कि हम क्या करने में, महंगाई नहीं होता है ना, महंगाई बिल्कुल हुई है और हम इसको एडमिट करते हैं। हम पहली गवर्नमेंट है जो एडमिट कर रहे हैं, हम कोई चीज छुपा नहीं रहे।
پہلی دفعہ پاکستان میں پیپلز پارٹی کے دور میں 22% پہلے 10 مہینے میں مہنگائی ہوئی. نون لیگ کے دور میں 10.8% مہنگائی نون ہوئی. لیگ کے دور میں 65 روپے پہ آ گیا تھا پیٹرول. یہ حقیقت ہے, ہم نے خود خریدا. آپ جب آپ کا آپ سے بڑا سوال پوچھنا اس پہ نہیں, یہ تو ان کا آپ کریں. کل جو تھا اجلاس, بلاول صاحب تشریف لے گئے رائے ونڈ میں, مریم نواز صاحبہ نے ان کا استقبال کیا. پارٹی کی ہیرارکی وہاں موجود تھی, پارٹی کے سربراہ وہاں کیوں موجود نہیں تھے؟ شہباز شریف صاحب وہاں کیوں نہیں تھے, جو کہ قائد حزب اختلاف بھی ہیں اور پارٹی کے سربراہ بھی ہیں؟ ایک پارٹی کا سربراہ جاتا ہے, دوسری پارٹی کے نائب صدر وہاں ہوتی ہے. یہ اس سوال پر میں بعد میں آتا ہوں. پہلے علی بھائی نے جو باتیں کی مہنگائی کے حوالے سے, یہ اس دن کا جدہ چلے گئے, فلاح ہوا, ڈمکا ہوا. میں تو چاہتا ہوں یہ فرینکلی دل سے کہ احتساب ہونا چاہیے, ہر ایک کا ہونا ہر چاہیے, پاکستانی کراس دا بارڈر ہر ہونا پاکستانی. چاہیے. لیکن یہ بھی دیکھنا چاہیے, ادھر تو یہ نئے ہیں 9 مہینے کے, جس صوبے سے میرا تعلق ہے ادھر یہ 6 سال کے. جی ٹھیک ہے, اس صوبے میں ایک BRT ہے ان کا 90 بلین میں. شہباز شریف صاحب نے 3 میٹرو بنائے. یہ ذرا مجھے یہ جواب دے دے. 90 بلین میں 3, 110 بلین میں ایک وہ پشاور کو کنڈر بنائے ہیں, اور کب تک وہ کمپلیٹ ہو پتہ نہیں. اس کی حکومت کی اپنی, ہم نہیں کہہ رہے ہیں یہ نون لیگ پیپلز پارٹی باقی سارا بلیم اس پر ڈال لیں نون لیگ پیپلز پارٹی پر. میں پہلے ان کا جواب دے دوں پھر شہباز شریف صاحب کا جواب دیتا ہوں نا. تو اس میں وہ تو خیر جیل میں ہے, وہ تو جیل میں ہے, وہ تو آپ کے کہنے پر اندر ہے نا. اس کا جواب سب سے حساب لیں گے, سب سے حساب لیں گے. اس کا یہی میں پوچھ رہا ہوں نا, سب سے حساب لینا ہے اپنی گورنمنٹ کی. ہم پوچھتے کیا ہیں, ہم کہتے ہیں میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا, سب کا احتساب ہو, میں بھی چاہتا ہوں, دل سے چاہتا ہوں, ہونا چاہیے, ہر ایک کا ہونا چاہیے. جس نے کرپشن کی وہ ہونا چاہیے. میں یہ کہتا ہوں ان کی اپنی گورنمنٹ, کے پی میں کس کی گورنمنٹ ہے آج؟ PTI کی ہے, CM PTI کا ہے. ان کی اپنی انکوائری ٹیم نے میٹرو کے اوپر انکوائری کر کے اس نے کہا 7 بلین کی کیکس بیکس ہوئے. اس نے خود کہا ہے. کب نیب کی دوربین میں کبھی آیا ہے؟ پرسو کیا کریں نا, پھر ہم نے دیا ہے نیب کو چیئرمین کو ان ریٹن نیب کے چیئرمین کے آفس میں دیا ہے. جس طرح عمران خان صاحب نے لاک ڈاؤن کیا تھا اسلام آباد کو, پشاور کا لاک ڈاؤن کریں, کہیں کہ مکمل کریں. یہ میں تھوڑی 2-3 مثالیں میں دیتا ہوں. یہ سلیمانی ٹوپی والی درخت جو ہے بلینٹری سونامی, اس میں کتنی کرپشن ہے. وہ تو چلو ٹھیک ہے, وہ شہباز شریف والی یہ بات شہباز شریف کیوں نہیں آئے وہاں؟ پولیٹیکل لیڈرز ملتے, شہباز شریف کی اور مصروفیت ہوگی, تو اس میں کوئی اتنی وہ بڑا چڑھا کر پیش کرنے والی بات ہو رہی ہے, عوام کی باتیں ہو رہی ہے, وہ پرائیویٹ نہیں تھی. یہ لاسٹ ویک شہباز شریف صاحب تھے اسمبلی میں, بلاول صاحب بھی تھے, میٹنگ ہوئی ہے اپوزیشن پارٹیز کی, شہباز شریف صاحب چیئر کر رہے تھے. یہ کوئی ایشو نہیں ہے کہ شہباز شریف صاحب ہر وقت, اس میں کوئی وہ نہیں ہے. نہیں, یہ ایک چیم گولیاں ہو رہی ہیں لوگوں میں. کوئی ایشو نہیں. اگر میں غلط ہوں بتا دیں مجھے. شہباز شریف صاحب ملنے گئے نواز شریف صاحب کو جیل میں, اور انہوں نے ان کے نمائندے نے کہا ہے کہ جی یہ ڈیل کرنے گئے تھے باہر, اپنی بات سیٹ کرنے گئے تھے, تو میاں صاحب نے کہا وکو شواس صاحب تو ایڈوائرج کی گلاں ہو رہی ہیں. پھر ادھر پارلیمانی کمیٹی ادھر جو ان کا مشترکہ اجلاس ہوا ہے, اس میں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہمیں بجٹ تقریر سننی چاہیے آرام سے, اور ہم اس کے بعد کوشچن آنسرز کریں گے. تو نون لیگ کے اندر سے انہوں نے کہا کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں, جو آپ کو سوما کے گڈ کپ بیڈ کو آپ کھیلتے رہتے ہیں, جو ہمارا پرانا طریقہ ہے. مسلم لیگ نون ایک بیانیہ ایک ہے, بالکل ایک ہے, لیڈرشپ ایک ہے, بالکل ایک ہے, رویہ بھی ایک ہے, بالکل ایک ہے. لیڈر کون ہے؟ شہباز صاحب پریزیڈنٹ ہے, بالکل نو ڈاؤٹ. اس نے زبردست بات, یہ پازیٹیو چیز ہے. شہباز صاحب نے کہا تقریر سننی چاہیے, یہ کیا غلط بات ہے؟ میں تو کہہ رہا ہوں کیوں نہیں غلط بات ہے, تقریر تو سنی سب نے. اس کا مطلب ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں سننی چاہیے, آپ کی پارٹی ہیڈ کہہ رہا ہے سننی چاہیے, اور آپ وہاں آ کے دنگل کرنا شروع کر دیں گے. نہیں, کوئی دنگل اس کا مطلب آپ کی پارٹی پہ ریپ نہیں ہے. یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ ہم سنیں گے. اگر ہم دوست بجٹ ہوا تو پورا سنیں گے, اگر یہ ٹیکس والا یہ چیزیں شروع ہوئی تو ہم ایجوکیٹ کریں گے, عوامی نمائندے کریں گے, ہم سلیکٹڈ نہیں الیکٹڈ کریں گے. ہم نے کیا ایک سوال آگے چلنا ہے, مزہ آتا ہے جب یہ کہتے ہیں نا ہم الیکٹڈ ہیں. آگے چلنا, ان کی ہسٹری دیکھیں, جو کہتے ہیں نا ہمارا وہ تا حیات چیئرمین, آج کی نئی ٹیکنالوجی نکلی ہوئی ہے,
وہ کونسلر نہیں بن سکتے تھے, آگے چل رہا ہے, وہ وزیر خزانہ بن گئے, آپ نے مثال 3 دی, دفعہ وزیر اعظم بن گئے, آپ نے مثال دی علی خان صاحب, ظفر علی شاہ صاحب نے ٹکٹ نہیں دیا تحریک استقلال کا, اور یہ کہتے ہیں یہ اچھا چلو وہ تو ماضی ہے نا, آپ یہ بتائیے, آپ نے مثال دی نہیں, ایک بات کرو, سوال کر لیجیے, ایک بات, چلو یہ ہم سن رہے ہیں کئی سالوں سے, جنیجو صاحب اترے نا, جب ان کو ہٹا دیا, وہاں سے اتار دیا, پیچھے نواز شریف صاحب تھے, اور وہ جو بتایا نا کہ آپ کو فارغ کر دیا, تو دیکھیے تو انہوں نے نواز شریف کو کہا یوٹیوب روٹس, تو یہ چودھری آپ صاحب نے مثال دی ہے, علی خان صاحب آپ نے مثال دی ہے, اس کے آپ نہ یہ بڑا اچھا سوال کریں, آپ نے مثال دی کہ آپ نے لیڈر آف اپوزیشن بنا دیا اور سندھ میں نہیں بنا. اب اسی کو آپ پر میں ریورس کرتا ہوں, آپ کی پنجاب اسمبلی, آپ کی حکومت ہے, وہاں کا جو اسپیکر ہے, اسپیکر پنجاب اسمبلی, وہ پروٹیکشن آرڈر جاری کرتا ہے سبطین خان کے, وہ پروٹیکشن آرڈر جاری کرتا ہے حمزہ شہباز شریف کے, آپ کیوں نہیں کرتے؟ شہباز شریف صاحب کے ہوئے, اب شہباز شریف, سعد رفیق صاحب کے ہوئے, ایک دفعہ نہیں ہوئے, کئی بار ہوئے, آپ کیوں نہیں ہو رہے؟ پر میری اگر آپ پرسنل رائے سمجھتے ہیں, اسپیکر کا استحقاق ہے, میری پرسنل رائے سمجھتے ہیں, استحقاق ہے یا قانون ہے؟ نہیں استحقاق ہے, یہ اچھا قانون نہیں ہے, ضابطہ نہیں ہے, نہیں یہ استحقاق ہوتا ہے, روایات ہوتی ہیں, ضابطہ 10 میں سے لکھا ہوا ہے, جو رولز آف پروسیجر ہے, کنڈکٹ آف بزنس رابطہ, جو اس کا ضابطہ 10 ہے, اسپیکر کا اختیار, وہی کہہ رہا ہوں نا, استحقاق ہے, ضابطہ ہے نا, قانون ہے نا. اس کے بعد آپ یہ چیک کریں کہ میرا اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے, جو بندہ ریمانڈ میں ہو, اس کے بالکل پروڈکشن آرڈر نہیں ایشو ہونے چاہیے. آپ کی رائے ٹھیک ہے, بالکل. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ اس جمہوریت کے پیچھے چھپتے ہیں, اس ملک میں 24,000 ارب روپے کا قرضہ چڑھا کے آپ لے گئے ہیں, اور آپ آگے چھپ جاتے ہیں جمہوریت کے پیچھے, اس سسٹم کے پیچھے. یہ لاز آپ نے صرف اپنے لیے بنائے ہیں. میں جیل گیا چودھری صاحب, میں باہر نکلا, میں نے کہا آپ نے مجھے کس مینول کے تحت ٹریٹ کیا؟ کہتے ہیں 1863 کی مینول کے تحت ٹریٹ کیا. آج تک محکوم بنا کے رکھا ہوا ہے انہوں نے لاز. مجھے ایک بات بتائیں, ایک سائیکل چور کی ضمانت نہیں ہوتی, اور اربوں روپیہ جنہوں نے کھایا ہوا ہے, جنہوں نے لوٹ مار کی ہوئی ہے, $24,000 کا 24,000 ارب کا قرضہ چڑھا دیا ہے, وہاں جا کے بھی آپ کو بی کلاس مل جاتی ہے. آپ یہ ضابطہ پروٹیکشن آرڈر جاری کرنے کا یہ میری پرسنل رائے ہے, اور استحقاق اسپیکر صاحب کا ہے. امپورٹنٹ بحث ہے, ہم نے یہاں بریک لینی ہے, اور بریک کے بعد یہ جو موضوعات ہمارے پاس ان پر بات کریں گے, اور اپنے مہمانوں سے ان کی تسلی تشفی کے مطابق بات چیت مکمل کر کے پروگرام ختم کریں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک. وقفے سے پہلے دونوں نوجوان سیاسی لیڈروں کی گرما گرم گفتگو آپ نے سنی, اور دونوں اپنے موقع پر قائم ہیں, اور دونوں کے پاس اپنے اپنے موقف کے حق میں دلیل ہے, اور بڑے اچھے طریقے سے دلیلیں انہوں نے دی ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے گا, کل جو پلیج کیا بلاول صاحب نے اور مریم صاحبہ نے کہ ہم بجٹ جو ہے اس کو روکیں گے, کس طرح سے روکیں گے؟ کیا اس کے راستے میں کھڑے ہو جائیں گے؟ کیونکہ وہاں تو ووٹنگ ہونی ہے, اور جس کے پاس ووٹ زیادہ ہوں گے بجٹ پاس ہو جائے گا. تھوڑا سا جی. اب وقت ہمارے پاس کم ہے, پھر آپ کا جواب رہ جائے گا. نہیں رہ جائے گا, میں جلدی ختم. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ لوٹ مار ہوا, فلا ہوا, ڈمکا ہوا, اتنے سال, 30 سال, 10 سال, 20 سال چوڑے ہوا, ہم مانتے, یہ اپنا 9 مہینوں کا حساب تو دے دیں. وہ حساب پوسٹ مارٹم ہم نے کرنی ہے اس بجٹ کا, کہ 9 مہینوں میں اس نے ملک کو کہاں سے کہاں تک پہنچایا. 70 سال میں ڈالر 105 تک گیا, 9 مہینوں میں 157 کراس کر گئے. 70 سال میں مہنگائی کی کیا ریشو تھی, اس نے خود کہا جب ہم گورنمنٹ چھوڑ رہے تھے 3 پوائنٹ سمتھنگ مہنگائی تھی, ابھی 11 کو ٹچ کر رہے ہیں. جب ہم گورنمنٹ چھوڑ رہے تھے 5.8 گروتھ ریٹ, ابھی 3 ہے. اس کا جواب کون دے گا؟ اس کا جواب بھی دینا چاہیے ان کو, بی آر ٹی کا جواب بھی دینا چاہیے, بلی انٹری سونامی کا بھی جواب دینا چاہیے. ان کے پاس جو جائے, ان کے پاس اس طرح واشنگ مشین ہے, میں آ رہا ہوں نا, ان کے پاس اس طرح واشنگ مشین ہے. 80% کیبنٹ کے جو ممبر ہے وہ یا تو نون لیگ سے یا پیپلز پارٹی سے. ان کا وزیر خزانہ کون ہے؟ حافظ شیخ ہے, جو زرداری صاحب کا تھا. ان کے دوسرے کیا ہے, پی این ڈی کا پلاننگ کا منسٹر کون ہے؟ ہمارا تھا. ان کا انرجی منسٹر کون ہے؟ ہمارا تھا. تو 80% ان کا انٹیریئر منسٹر کون ہے؟ تو ان کے پاس جب چلے جاتے ہیں وہ واشنگ مشین سے صاف ہو کر, اس کے پاس فارمولہ ہے. بجٹ کیسے روکیں گے؟ بجٹ اس طرح ہے, بجٹ ووٹنگ نمبر کا ہے. اور میں آپ کو آنیئر بتاتا ہوں کہ پی ٹی آئی میں کافی لوگ ہیں جو ووٹ نہیں کرنا چاہتے, مایوس سے. جو پی ٹی آئی میں اس طرح لوگ بھی ہیں جو ہوا میں نہیں آئے, اس میں ورکر بھی ہے جو عوام سے ہو.
عوام کا درد کا دکھ جو ہے ہر ایک کو ہونا چاہیے. پی ٹی آئی میں بھی وقت اس چونکہ طرح کم ہے. لوگ ہیں علی وان تو صاحب پی سے ٹی آئی سے بھی لوگ بجٹ جب پاس ہو رہا ہوگا اپوزیشن کی بہت بڑی میجورٹی ہمیں میں یہی آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اطلاعات ایسی آ رہی ہیں کہ آپ نے کچھ ورکنگ کی ہے, کچھ انجینئرنگ کی ہے اور کچھ لوگ ووٹ نہیں ڈالیں گے, ایسا ہی ہوگا. سمپل سی بات ہے, وہ بیچارے خود شرمندہ ہیں اندر سے. وہ کہتے ہیں جب ہم جاتے ہیں لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کا لیڈر جس کی جائیداد اس کے بچوں کی جائیداد پاکستان سے باہر ہے, بات کرتا ہے کتنا گزارا کرو گے. ابھی آپ ڈاکٹر صاحب ڈالر مہنگا چلا گیا. میرے اکاؤنٹ آپ کے اکاؤنٹ آپ کے بچے میرے بچے پاکستان رہتے ہیں, ہماری قیمت کم ہوئی, ان کا 650 کروڑ روپے میں ڈالر جو ہے تصویر میں دیکھا ہے 650 کروڑ میں جو ان کا بچہ انگلینڈ میں رہتا ہے اس کا پاکستانی روپیز میں 950 کروڑ کا ہو گیا. کیسے پاس ہوگا؟ آپ نے بڑی بات کی ہے کہ بہت سے لوگ وہاں نہیں ہوں گے, رابطہ ہو گیا آپ کا, کام شام ہوا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں خبر دیتے جا رہا ہوں اس دفعہ اپنے دل کی آواز میں ہمیں ووٹ دیں گے بجٹ پہ. یہ خان صاحب جب آج آئے تھے, چودھری صاحب کچھ 4-5 ارکان نے بھی دل کی آواز پہ بات کی. چودھری صاحب آج جو خان صاحب تشریف لائے تھے, آپ نے بھی بات کی کہ کیوں آئے تھے. سر آپ اس دن دیکھ لینا, مولانا نے احتجاج کیا شباشیوں کی تحریر میں, اس لیے آئے تھے گالم گلوچ کرنے. آپ بتائیں کیا کہہ رہے یہ دونوں میں سمجھتے یہ ہیں کہہ رہا کون کرے گا. ہوں کہ خان صاحب آئے تھے, کیا کہا اس نے کہ گالم گلوچ کرے, کسی کو تقریر کرنے نہ چھوڑے. اس نے یہی کہا, اس نے نہیں بننا, اس نے خان صاحب نے کہا کوئی ہو یا نہ ہو, کیا میسج دی اس کو پتہ چلا کافی لوگ نہیں ہیں ساتھ, کافی لوگ نہیں ہیں ساتھ. اور پچھلی گورنمنٹ میں آپ نے بھی دیکھا, ہم نے بھی دیکھا, ان کا کیا حشر تھا اسمبلی میں, کیا کیا کرتے تھے. مفتاح اسماعیل کے ڈائس پر جا کر اس کے اوپر پھینک رہے تھے. یہ عادت ہم نے کس سے ہم نے یہ عادتیں جو ہے کنٹینر پر چڑھ کر, یاد ہے یہ جو نان پیش کیا تھا, یہ جو نان پیش کیا تھا پالیٹکس میں ناشائستگی ہے, یہ کون لے کر آیا؟ ابھی تک وہ کنٹینر سے نہیں اترے. خدا کے لیے کنٹینر سے خدا کے لیے کنٹینر سے نیچے آ جاؤ, خدا کے لیے اب تسلیم کرو کہ آپ وزیر اعظم, ابھی تسلیم کرو جس طرح بھی بنے ہو, جس طرح جو بھی لے کر آئے ہو, سب کی جو بھی آپ کا سلیکٹر جو بھی آپ کا سلیکٹر ہے, لیکن ابھی جو بھی حادثاتی طور پر تسلیم کرو, خدا کے لیے تسلیم کرو. مولانا سمیع الحق کی مرڈر آپ کے اس کے قاتل سیاست کرتے ہیں کہ آپ کا خیال ہے کہ بجٹ جو ہے اس کو روک لیں گے. انہوں نے کہہ دیا کہ آپ کے بندے ہمارے رابطے میں ہیں, ان کے بندے آپ دیکھیں گے. ہفتے کی بات ہے, ہفتے کی بات ہے. جتنا بھی خان صاحب کا ہے کہ سارے ادارے میرے ساتھ ہیں, 1 پیج پر ہے, لیکن ضمیر والے لوگ جو ہے اس بجٹ کو یہ احمد کا تحت نہیں کریں گے, نہیں کریں گے. ڈاکٹر بادلہ صاحب بہت شکریہ آپ کا, اور علی وان صاحب آپ کا بہت شکریہ. 2 خبریں دونوں ایم این اے حضرات نے دی ہیں, اب دیکھیں کس کی خبر درست ثابت ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ 1 ہفتہ اور دیکھیں, پتہ چلے گا کون ان کے ساتھ ہوتا ہے. اور علی وان صاحب جو کہ معاملے خصوصی ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کے, ان کا کہنا ہے کہ جب بجٹ جس دن پاس ہونا ہوا اس دن بہت سے لوگ وہاں موجود نہیں ہوں گے. ابھی چند دن بعد کی بات ہے, دیکھیں گے کہ علی وان صاحب کی بات درست ہوتی ہے یا ڈاکٹر بادلہ صاحب کی بات درستی ہے. اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے, کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.